रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मिसेस तसव्वुर मलिक टी एंड ट्रैवल की ओनर, आपकी वीज़ा अवेयरनेस असिस्टेंस क्लास की होस्ट। एक बार फिर आपके सामने एक नई इंफॉर्मेशन और कुछ सवालों के प्रॉपर जवाब देने के लिए हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ मुझे देखने वाले, मुझे सुनने वाले, मेरे सब्सक्राइबर, मेरे व्यूवर्स मेरी फैमिली की तरह हैं और उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। सबको मेरा बेहद मोहब्बाना और बहुत प्यार भरा सलाम। तो जनाब, चाय पीनी है आप लोगों ने? अच्छा जनाब, कहना ये है कि मैं एक छोटी सी नई इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। ऑलरेडी आप लोगों को मैं अपनी वीडियो बनाकर भी ये बात बता चुकी हूँ, लेकिन विजुअली बात करने का तो अपना ही एक मज़ा है। तो आयरलैंड का रेडियो है www.desiirishradio.com, जो मैंने बहैसियत RJ ज्वाइन किया है। तो आप लोग मुझे सुन सकेंगे, मेरे चाहने वाले, मेरी फैमिली की तरह प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर मुझे सुन सकते हैं, मुझे लाइव स्ट्रीमिंग पे देख सकते हैं, यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टा पे, ट्विटर पे एज RJ। बट मैं वहाँ पर कोई भी वीज़ा असिस्टेंस क्लास नहीं देती हूँ और वहाँ मेरा नाम है RJ तसीम मलिक, क्योंकि यूरोपियन और अंग्रेज़ और दूसरी दुनिया में बसने वाले लोग मुझे तसव्वुर नहीं कर सकते, तो हमने अपना नाम शॉर्ट करके वहाँ पर रखा है तसीम मलिक। लेकिन मलिक मेरा सरनेम, तो उसकी मौजूदगी काफ़ी ज़रूरी होती है। तो आप लोग मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। संडे टिल वेडनेसडे मैं रोज़ाना पाकिस्तानी टाइम 7 बजे और आयरलैंड के टाइम 3 बजे शो करती हूँ। मेरे शो का ड्यूरेशन होता है 2 घंटे का, जहाँ मैं आप लोगों की पसंद के गाने भी सुनाती हूँ, कुछ इन्फॉर्मेशंस भी देखती हूँ। वहाँ अगर आप लोग मुझसे वीज़े के अलावा, फिर बात कर रही हूँ वीज़े के अलावा, किसी तरह की कोई उलझन, कोई बात, कोई प्रॉब्लम, कोई अच्छी चीज़, किसी को गाना डेडिकेट करवाना चाहते हैं तो मुझसे ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। मेरे साथ लाइव चैट करने के लिए आप .com के बाद www.desiirishradio.com/chatroom करेंगे तो आपको एक ईमेल आईडी देनी होगी और उसके बाद आप मेरे हर शो में ऑलरेडी मौजूद हैं। उम्मीद करती हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। तो फिर हम अब आगे चलते हैं अपने शो की तरफ। हमारा शो, चूँकि मैंने अभी अभी ज्वाइन किया है आयरलैंड को, तो मेरे फिर जहन में आया कि क्यों ना मैं आयरलैंड को भी डिस्क्राइब करती हूँ। आयरलैंड इज़ सच अ गुड प्लेस। ठीक है, आयरलैंड शेंजन में नहीं आता, बट आयरलैंड जो है वो EU में आता है। तो बात करते हैं आयरलैंड की। आयरलैंड का नाम आते ही हमारे जहनों में एक खाता बनता है कि यूके के 4 स्टेट में आयरलैंड शामिल होता है, लेकिन यहाँ हम शुमाली आयरलैंड की बात नहीं कर रहे हैं। हम यहाँ उस आयरलैंड की बात कर रहे हैं जो 1923 में आज़ाद हो चुका है, जिसको कहते हैं रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, यानी जमहूरिया आयरलैंड। हाँ, अलबत्ता वो लोग इसको ज़रूर अप्लाई करें जो यूके जाने के ख्वाहिशमंद है और जिनका किसी वजह से यूके का वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया, रिजेक्ट हो गया है, तो वो आयरलैंड का वीज़ा लगा सकते हैं। और बाकी लोग मेरे को इतने होशियार और समझदार हैं कि मैं उन्हें कोई मशवरा देना पसंद नहीं करूँगी, वो खुद ही टुर जाएंगे यूके की जानिब। तो ये तो उनका अपना अमल है। बाकी यहाँ पाकिस्तान में इसका वीज़ा असेसमेंट आसान है। BSF ग्लोबल कोई के पास अथॉरिटी है और डॉक्यूमेंट्स ऑलमोस्ट आपके टूरिस्ट वीज़े के लिए वही कुछ है जो हम शेंजन के लिए यूज़ करते हैं या जो हम बोस्निया के लिए यूज़ करते हैं। कोशिश करें कि अगर आपको वहाँ से कोई इन्विटेशन दे देता है बुलाने के लिए, तो इट्स वेरी पॉजिटिव साइन, और उसमें केसेस रिजेक्शन के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। आयरलैंड
شمالی آئرلینڈ شمالی آج بھی یوکے کے انڈر میں اور 2 صدیوں سے وہاں پہ جنگ جاری ہے اپنے آپ کو آزاد کرانے کے لیے، لیکن ابھی تک وہ اپنے ملک کو آزاد نہیں کرا سکے۔ البتہ ریپبلک آئرلینڈ جو ہے وہ آزاد ہو چکا ہے۔ آئرلینڈ کی جو کرنسی ہے وہ ناؤ ڈیز ابھی یورو ہی چلتی ہے وہاں پہ، اور کالنگ کوڈ ہے وہاں کا +353، ڈرائیونگ سائڈ لیفٹ ہے، اور انٹرنیٹ کوڈ .ie ہے۔ جناب یہ تو ہو گئی بیسک انفارمیشن۔ گھومنے پھرنے کے لیے ٹورسٹ پلیسز گزشتہ 2-3 سالوں سے بہت پیک پہ رہا ہے، اور لوگ بہت زیادہ جاتے ہیں ٹورزم کے لیے، اور ٹورزم کے حوالے سے بہت خوبصورت پلیس ہے۔ یہاں پہ ٹھنڈ بہت زیادہ پڑتی ہے ایز پر کمپیئر آف یورپ، جس طرح یورپ میں پڑتی ہے تو بالکل اسی طرح یہاں بھی بے اندازہ سردی ہوتی ہے۔ تو ٹھنڈ کی وجہ سے اس ملک کی جو ایک خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ سانپ بالکل بھی نہیں پائے جاتے۔ یہ ایک واحد ملک ہے جہاں آپ سانپ کو نہیں دیکھ سکیں گے۔ اور سب سے مزے کی بات یہ سانپ نہ ہونے کی جو امپورٹنٹ وجہ ہے، ایک ٹھنڈ بہت زیادہ ہے، اور سیکنڈ چیز یہ کہ اس کی جو فرنٹیئرز ہیں، اس کی جو مطلب جو اس کی سرحدیں ہیں، فصیلیں ہیں، وہ سب پانی پہ بیس کرتی ہیں۔ بیسیکلی آئرلینڈ از اے جزیرہ، اس کو جزیرہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جزیرے کی طرح ہے، اس کے چاروں طرف اطراف میں پانی ہے۔ بیسیکلی اس کا کوئی لینڈ لاک سرحد نہیں ہے، مطلب خشکی سے کوئی راستہ نہیں جاتا، تو اس وجہ سے بھی یہاں پہ سانپ نہیں ہوتے۔ لینگویج یہاں آئرش اور انگلش بولی جاتی ہے۔ آفیشیل لینگویج انگلش ہے اور آفیشیل لینگویج آئرش ہے۔ آئرش جو ہے وہ وہاں کے 12% لوگ بولتے ہیں۔ کم آبادی والا ملک ہے۔ ٹیکس کی شرح یہاں کم ہونے کی وجہ سے زیادہ تر لوگ آئرلینڈ کا رخ کرتے ہیں اپنے بزنس کو اسپریڈ کرنے کے لیے اور TRC وغیرہ لینے کے لیے۔ جاب ویکینسیز بھی اچھی نکل جاتی ہیں۔ ابھی تک میرے پاس اس وقت جو ہے وہ آئرلینڈ کی کوئی ورک پرمٹ نہیں آیا ہے، ابھی میں صرف ٹورسٹ پہ ہی کام کرتی ہوں، بٹ یہ ہے کہ انشاءاللہ فیوچر میں ورکنگ کروں گی، جیسے کہ میں نے آئرلینڈ کا ریٹیو جوائن کیا ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ میرے لیے اور بھی کچھ راستے آسان ہو گئے الحمدللہ، تو میں ضرور ورک پرمٹ پہ بھی کام کروں گی، اور جیسے ہی میرے پاس کوئی جاب آتی ہے میں آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گی۔ جناب اب بات کرتے ہیں کہ آئرلینڈ کا ویزا، جو میں نے آپ سے کہا کہ آئرلینڈ کا ویزا ان لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے جو کہ UK جانا چاہتے ہیں۔ جی ہاں بالکل، کیونکہ بیسیکلی اس کو UK کا ہی پارٹ کہا جاتا ہے۔ جس طرح اس دن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سربیا سے کوسوو آزاد ہو چکا ہے، بٹ سربیا ابھی بھی یہ کہتا ہے کہ کوسوو جو ہے وہ اسی کا پارٹ ہے، جبکہ سربیا کو پوری دنیا میں کافی سارے ملکوں نے تسلیم بھی کر لیا ہے کہ وہ ایک سپریٹ ریاست ہے، اور وہ اپنی اکانومی کے حساب سے زندگی بسر بھی کر رہے ہیں اور ترقی یافتہ بھی۔ بالکل اسی طرح آئرلینڈ کا ایک حصہ آج بھی UK کے قبضے میں ہے، اور وہ اس کو آزاد نہیں کرتا ہے، لیکن یہ حصہ جو ہے وہ آزاد ہو چکا ہے۔ یہاں کی ایک بہت بڑی انوینشن ہے جس کو کہتے ہیں ٹائٹینک جہاز، اور اس کا آپ سب جانتے ہوں گے، یہ فلم آپ نے کئی ہزار دفعہ دیکھی ہوگی اور سب کی فیوریٹ فلم بھی ہے، اور رومانٹک اینڈ بیوٹیفل مووی۔ تو ٹائٹینک جو ہے وہ آئرلینڈ میں ہی تیار ہوئی تھی۔ اس کی تمام جو بھی اس کی اسٹرکچر تھا، اس کی کنسٹرکشن تھی، یہ سب کچھ آئرلینڈ کے آزاد ہونے سے پہلے آئرلینڈ میں بنی تھی، اور آئرلینڈ کے ہی ایک بندرگاہ لیورپول سے اس اپنی پہلی جو ہے وہ فلائٹ لی تھی، مطلب پہلا سفر کا آغاز کیا تھا، اور پھر یہ جابر نہ ہو سکے لوگ، 1000 لوگوں کی موت واقع ہوئی تھی، اور یہ ٹائٹینک جہاز جو کہ بہت طویل قامت کروز بنایا گیا تھا، تمام تر خوبصورتیوں کے ساتھ، تمام تر فیسلٹیز کے ساتھ، اور وہ جہاز غرق ہو گیا۔ اچھا ایک چیز آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ آئرلینڈ جو ہے وہ 1 جن 1973 میں EU میں شامل ہو گیا تھا، اور 1955 میں اقوام متحدہ میں شامل ہو گیا تھا۔ اس کا جو کیپٹل ہے وہ ڈبلن ہے، بہت لارجسٹ سٹی ہے، تھکلی پاپولیٹڈ ہے، اور دنیا میں 118ویں نمبر، بڑے ملکوں میں 118ویں نمبر پہ آئرلینڈ کا
नाम आता है। I will be back after a short break.